بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل ایوری تھنگ واٹ یو وانٹ. میں گائز آج آپ لوگوں کے لیے میں جو کہ بہت زبردست اور نیو آئیڈیا لے کر آئی ہوں وہ ہے ہینڈ بیگس آئیڈیاز. گائز اس میں آپ لوگوں کو لیدر اینڈ جینس اسٹف میں اینڈ بلینڈڈ جو یعنی سافٹ اسٹف ہوتا ہے اس میں آپ لوگوں کو الگ الگ ہینڈ بیگس ڈیزائننگ اینڈ چوائس دیکھنے کو ملے گی. آپ لوگ کس طرح کے چوز کرنا چاہتے ہیں، آپ لوگوں کے مائنڈ میں کیا ہے، اس لحاظ سے آپ لوگوں کو اگر اس میں سے کوئی بھی پسند آتا ہے تو آپ لوگوں کو بہت زیادہ آسانی ہو جائے گی. ایزیلی آپ لوگ اس طرح کی جو آپ لوگ چاہ رہے ہیں ڈیزائن تو آپ لوگوں کو دیکھنے کو بھی مل جائے گا. اور اگر آپ لوگوں نے اس طرح کا لینا ہے تو آپ لوگوں کو گائز جو ہے برانڈ ہوتے ہیں یا کوئی بھی شاپ ہوتی ہے ہینڈ بیگس وغیرہ کی، آپ کو وہاں پہ اس طرح کی مل جاتے ہیں. اگر نہیں بھی ہوتے تو آپ لوگ ان سے آرڈر پہ بھی بنوانا چاہیں تو آرڈر پہ اس طرح کے بنوا سکتے ہیں. آپ لوگوں کو ایزیلی وہ آرڈر پہ بنا کے دے دیتے ہیں. ساتھ ساتھ آپ لوگوں کو اس میں بہت زبردست ہیں جو آئیڈیاز ملیں گے. اگر آپ لوگوں کی ویڈنگ ہے یا جو گرلز ہیں انہوں نے اگر اپنی جہیز میں یا آپ بوائز دیکھ رہے ہیں یا آپ لوگوں نے بری میں گرلز کے لیے اس طرح رکھنے ہیں تو آپ رکھ سکتے ہیں. اس طرح سے بہت زیادہ خوبصورت لگیں گے آئیڈیاز. یا آپ لوگوں نے گفٹ کے طور پہ دینے ہیں، دوسرے کو اپنی فرینڈس کو دینے ہیں، آپ نے اپنی فیونسی کو دینا ہے، تو بہت ہی اچھا اور زبردست آئیڈیا رہے گا، آپ لوگوں کو پسند بھی آئے گا. تو گائز ساتھ ساتھ میں آپ لوگوں سے یہ بھی ریکویسٹ کرتی چلوں کہ جو لوگ میری ویڈیو ابھی پہلی دفعہ دیکھ رہے ہیں تو پلیز میری ویڈیو لائک کریں، اور ساتھ ساتھ جو جن لوگوں نے میرا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے میرا چینل سبسکرائب کریں اینڈ بیل آئیکون کو دبانا مت بھولیے گا. اس سے آپ لوگوں کو ہر نیو آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن اینڈ آئیڈیاز ملتے رہیں، جس سے آپ لوگ نیو نیو ویڈیو اینڈ آئیڈیاز دیکھ سکتے ہیں.